بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء برادر محترم احسن اقبال صاحب اساتذہ کرام وائس چانسلرز اکیڈمیشینز اور ہمارے انتہائی بنیادی شعبوں کے سربراہان جن کا تعلق فیوڈ نیوٹریشن کے ساتھ ہے میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں اور سلام عرض کرتا ہوں سب خدمت میں کہ آپ نے اس قومی موضوع کو ہاتھ میں لیا ہے اور اس کے لیے آپ یکجا ہوئے رفاہ یونیورسٹی آغاز سے یہ کوشش کر رہی ہے کہ ہیلتھ سیکٹر میں اور خاص طور پر نیوٹریشن کے حوالے سے اکیڈیمکلی ایسے شعبے قائم کیے جائیں جو ہمارے نئی نسل کو رہنمائی فراہم کر سکیں ہم نے حال ہی میں ایک شعبہ قائم کیا ہے جس کا تعلق لائف اسٹائل میڈیسن سے ہے یعنی بجائے کیمیکلز کے آپ کس طرح سے غذا کے ذریعے اپنی عادات کو تبدیل کر کے زیادہ بہتر زندگی بنا سکتے ہیں مجھے بڑی خوشی ہے کہ رفاہ کا جو شعبہ ہمارا پالیسی اسٹڈیز کا ہے اس کے تعاون سے ہم یہ ایک قومی خدمت کے اندر شامل ہوئے اور میں پوری توقع رکھتا ہوں کہ آج اور بعد کے جو مباحث اس محفل میں ہوں گے ان کو لازمی طور پہ احسن اقبال صاحب اپنے شعبے کے حوالے سے خاص طور پر زیر غور لائیں گے اور قوم کو ایک اس مستقبل کی طرف لے کے چلیں گے جہاں پر روشنی ہے جہاں پر امن و سکون ہے جہاں پر محبت ہے جہاں پر ذہنی صحت موجود ہے میں شکر گزار ہوں کہ مجھے چند لمحات دیے گئے اور میں دوبارہ آپ سب کا تعاون کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے رفاہ کے ساتھ مل کر کے جو کام کیا ہے اللہ سے برکت دے اور بے انتہا شکریہ اللہ حافظ